बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाअल्लाह हम रोज़े के हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि रोज़े की कितनी अक़साम हैं। रोज़ा बुनियादी तौर पर उसकी 8 किस्में बनती हैं, 8 अक़साम बनती हैं। पहली किस्म है फ़र्द मुअय्यन, दूसरी किस्म है फ़र्द गैर मुअय्यन, तीसरी किस्म है वाजिब मुअय्यन, चौथी किस्म है वाजिब गैर मुअय्यन, पाँचवीं किस्म है मसनून, छठी किस्म है रोज़े की मुस्तहब और सातवीं किस्म है मकरूह तहरीमी और आठवीं जो किस्म है रोज़े की वो है मकरूह तंज़ीही। तो जब भी आप कोई रोज़ा रखते हैं तो वो इन्हीं 8 टाइप्स में से कोई एक रोज़ा होगा। अल्लाह हम इख्तिसार के साथ इन 8 अक़साम का ज़िक्र करेंगे कि कौन सा रोज़ा आप रखेंगे तो वो किस टाइप के अंदर आएगा। तो सबसे पहली जो रोज़े की किस्म है वो है फ़र्द मुअय्यन। फ़र्द मुअय्यन जो रोज़ा होता है ये रमज़ानुल मुबारक का रोज़ा है। अभी रमज़ानुल मुबारक में हम जो रोज़े रखेंगे इन रोज़ों को फ़र्ज़ मुअय्यन कहा जाता है। उर्दू में हम फ़र्ज़ कह देते हैं, अरबी के अंदर यही लफ्ज़ जो है वो फ़र्द है। तो फ़र्द मुअय्यन रमज़ानुल मुबारक के रोज़े को कहा जाता है। रोज़े की दूसरी किस्म जो फ़र्द गैर मुअय्यन है, गैर मुअय्यन रोज़ा वो होता है, फ़र्द गैर मुअय्यन रोज़ा कि रमज़ान में किसी भी वजह से अगर आपका रोज़ा रह जाता है और आप उस रोज़े को रख नहीं पाते तो रमज़ानुल मुबारक के बाद जब आप उस रोज़े की क़ज़ा करते हैं उस रोज़े को फ़र्द गैर मुअय्यन कहा जाता है। रोज़े की जो तीसरी किस्म है वो है वाजिब मुअय्यन, और वाजिब मुअय्यन उस रोज़े को कहते हैं जो आपने मन्नत वग़ैरह मांगी होती है। मिसाल के तौर पर आप ये कहते हैं कि अगर मेरा बेटा इस बीमारी से शिफायाब हो जाता है तो मैं फ़लाँ तारीख़ से फ़लाँ तारीख़ तक, या अगर आपने एक रोज़ा रखना है तो आप ये कहते हैं कि मैं फ़लाँ तारीख़ को इसकी सेहतयाबी की खुशी में एक रोज़ा रखूँगा, और आप डेट को फ़िक्स कर देते हैं। तो जब आप डेट को फ़िक्स कर देते हैं किसी रोज़े के लिए तो उसे कहा जाता है वाजिब मुअय्यन रोज़ा। और वाजिब मुअय्यन के बाद जो अगली किस्म है वो है वाजिब गैर मुअय्यन। वाजिब गैर मुअय्यन उस रोज़े को कहते हैं कि जो आपने मन्नत का रोज़ा रखा हो लेकिन उसमें आपने डेट को फ़िक्स ना किया हो। मसलन आप ये कहते हैं कि अगर मेरा बेटा ठीक हो जाता है तो मैं इंशाअल्लाह एक रोज़ा रखूँगा या 2 रोज़े या 10 रोज़े रखूँगा। अब आपने इसमें डेट का तयन नहीं किया, तो जब आपने डेट का तयन नहीं किया तो इस रोज़े को वाजिब गैर मुअय्यन रोज़ा कहते हैं। इसी तरह कफ़ारा के जो रोज़े होते हैं, कफ़ारे के तौर पर जो रखे जाते हैं, उन रोज़ों को भी वाजिब गैर मुअय्यन की किस्म में शुमार किया जाता है। और इसके अलावा अगर आपने कोई नफल रोज़ा रखा और किसी वजह से वो नफली रोज़ा आपको तोड़ना पड़ गया, तो चूँकि नफली रोज़ा अगर इंसान तोड़ दे तो फिर उसकी क़ज़ा लाजिम है, तो ये जो नफली रोज़े के तोड़ने के बाद जब आप क़ज़ा करेंगे उसकी, उस क़ज़ा को भी वाजिब गैर मुअय्यन में शुमार किया जाता है। रोज़े की जो 5वीं किस्म है वो है मसनून रोज़ा। मसनून रोज़ा यानी सुन्नत रोज़ा। मसनून रोज़ा जो है उसमें सबसे पहले 9 ज़िलहज का रोज़ा यानी यौम अरफ़ा का रोज़ा, जब अरफ़ा के अंदर लोग हज पर जाते हैं और मैदान अरफ़ा में हुज्जाज जो हैं वो वहाँ पर क़ियाम करते हैं अराफ़ात के मैदान में, तो वो जो रोज़ा 9 ज़िलहज को हम रोज़ा रखते हैं उस रोज़े को मसनून रोज़े में शुमार किया जाता है, यानी ये रोज़ा रखना सुन्नत है आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। इसके अलावा 9 और 10 मुहर्रम को या 10 और 11 मुहर्रम को, ये जो आशूरा के हम 2 रोज़े रखते हैं या 9 और 10 को रखते हैं या 10 और 11 को, ये भी रोज़ा रखना सुन्नत है। और तीसरी जो सुन्नत रोज़े की किस्म है वो है अय्याम बीद के रोज़े, यानी हर माह चाँद की 13, 14 और 15 तारीख़ को आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम रोज़े रखा करते थे, ये भी सुन्नत रोज़ों में शुमार होते हैं। छठी किस्म जो रोज़ों की है वो है मुस्तहब रोज़े। मुस्तहब रोज़े, इनमें सबसे पहले तो शव्वाल के 6 रोज़े आ जाते हैं कि शव्वाल के महीने में जब हम 6 रोज़े रखते हैं उन 6 रोज़ों को
مستحب روزوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ مستحب سے مراد یہ ہے کہ اگر آپ نے رکھے ہیں تو آپ کو ثواب ہوگا، اور اگر آپ نے نہیں رکھے تو آپ کو کسی قسم کا کوئی اس پر گناہ نہیں ہوگا۔ اسی طرح ہر سوموار کو اور جمعرات کو روزہ رکھنا یہ بھی مستحب ہے، اور اس کے علاوہ ذوالحجہ کے جو پہلے 8 دن ہوتے ہیں، یعنی یکم ذی الحج سے لے کر 8 ذی الحج تک، یہ 8 روزے رکھنا یہ بھی مستحب میں شمار ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر کوئی بندہ صوم داؤد حضرت داؤد علیہ السلام کا یہ معمول تھا کہ وہ ایک دن روزہ رکھتے، پھر ایک دن چھوڑتے، پھر ایک دن روزہ رکھتے، تو اس کو صوم داؤدی یا روزہ داؤدی کہا جاتا ہے، حضرت داؤد علیہ السلام کے طریقے پر روزے رکھنا۔ تو یہ جو روزے ہیں یہ بھی مستحب ہیں۔ اب یہاں تک یہ جو 6 اقسام میں نے بیان کی، یہ 6 قسمیں روزے کی ثواب والی ہیں، یعنی ان کے اندر یہ آپ 6 قسم کا روزہ رکھتے ہیں تو ثواب ہے۔ پہلی قسم کا سب سے زیادہ ثواب ہے جو فرد معین تھی، پھر فرد غیر معین اس سے کم ہو گیا، تو بالترتیب جس ترتیب کے ساتھ میں نے بیان کیا اسی ترتیب کے ساتھ پہلے کا سب سے زیادہ ثواب ہے، دوسرے کا اس سے کم، تیسرے کا اس سے کم، یہاں تک۔ اور پھر 2 اقسام ایسی ہیں کہ اگر یہ روزہ ہم رکھیں گے تو اس حالت میں روزہ رکھنے میں گناہ گار ہوتا ہے بندہ۔ اس میں سے پہلی چیز ہے مکروہ تحریمی، یعنی ایسا روزہ جس کا رکھنے کا گناہ حرام کے قریب قریب ہے، یعنی اگر آپ روزہ رکھیں گے تو اس صورت میں آپ گنہگار ہوں گے، اور اس صورت میں آپ کو روزہ نہیں رکھنا چاہیے۔ اس میں سب سے پہلی جو قسم ہے وہ یہ ہے کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ دونوں عیدوں کے دن اگر کوئی بندہ روزہ رکھتا ہے تو ایسا بندہ مکروہ تحریمی کا مرتکب ہوتا ہے، یعنی وہ حرام کے قریب قریب کا گناہ کرتا ہے، اس وجہ سے عید والے دن کا روزہ نہیں رکھنا چاہیے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی بندہ 11، 12 اور 13 ذی الحج کو روزہ رکھتا ہے، یعنی جو ایام تشریق جن کو کہا جاتا ہے، یہ بڑی عید کے بعد جو اگلے 3 دن ہوتے ہیں، ان 3 دنوں کے اندر بھی روزہ رکھنا یہ مکروہ تحریمی ہے، کسی کو ان ایام کے اندر بھی روزہ نہیں رکھنا چاہیے کیونکہ یہ مکروہ تحریمی ہے۔ اس کے علاوہ وہ خواتین جو پاکی کی حالت میں نہیں ہیں، یعنی کہ اگر کوئی خاتون ہیں جن کو وہ پیریڈ سے گزر رہی ہیں، ماہانہ جو ماہواری ہے اس سے گزر رہی ہیں، تو ایسی صورتحال کے اندر ان کے لیے روزہ رکھنا مکروہ تحریمی ہوگا۔ اسی طرح وہ خاتون جن کو ابھی بچے کی پیدائش ہوئی ہے اور ابھی وہ خون کا آنا یعنی نفاس اس خون کو کہا جاتا ہے، پوسٹ نیٹل بلیڈنگ، اگر وہ ابھی تک سٹاپ نہیں ہوئی تو اس صورت میں اگر وہ روزہ رکھتی ہیں تو بجائے ثواب کے ان کو گناہ ہوگا۔ اگر کسی کی نیت یہ تھی کہ میں پاکیزہ ہوتی تو میں ضرور اس روزے کو رکھتی، تو اللہ تبارک و تعالی ویسے ہی ان کو اتنا اجر عطا فرما دے گا جتنا ایک عام بندے کو روزہ رکھنے کا اجر ملتا ہے۔ تو اس صورتحال کے اندر بھی یعنی روزہ رکھنا مکروہ تحریمی ہے۔ اور اس کے علاوہ مکروہ تنزیہی، آخری جو روزے کی قسم ہے یہ بھی جائز نہیں ہے روزہ رکھنا۔ مکروہ تنزیہی سے مراد یہ ہے کہ ہے تو کراہت اس میں، لیکن مکروہ تحریمی سے کم درجے کی کراہت ہے۔ مکروہ تنزیہی میں اگرچہ بندہ گناہ گار تو نہیں ہوتا، لیکن شریعت کی نظر میں یہ پسندیدہ نہیں ہے۔ اس میں تقریباً 5 قسم کے چیزیں آتی ہیں۔ ایک تو 10 محرم کا اکیلے روزہ رکھنا، یعنی آقا علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے کہ یا 9 اور 10 کو رکھا جائے، 2 کر لیے جائیں، یا 10 اور 11 کو، تاکہ یہود کی مخالفت ہو۔ یہود جو ہیں وہ یہ روزہ صرف 10 کو رکھا کرتے تھے، تو لہٰذا صرف 10 کو روزہ رکھنا مکروہ تنزیہی ہے، یعنی شریعت کی نظر میں ناپسندیدہ ہے۔ دوسرا ہے صوم وصال۔ صوم وصال یہ ہے کہ بغیر افطار کے آدمی مسلسل روزے رکھے، آج روزہ رکھا، افطار نہیں کیا، کل کا بھی رکھ لیا، تو یہ آقا علیہ السلام نے اس طرح بھی روزے رکھے۔ تو صحابہ کرام نے جب رکھنا شروع کیے، حضور علیہ السلام نے دیکھا کہ صحابہ بڑے کمزور ہو گئے، پوچھا تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ ہم اس طرح روزے رکھ رہے ہیں۔ جب آقا علیہ السلام کو بتایا گیا کہ یہ صوم وصال رکھ رہے ہیں تو آقا علیہ السلام نے منع فرما دیا اور کہا کہ میرا رب مجھے کھلاتا بھی ہے پلاتا بھی ہے، تم میں سے کون ہے جو میری طرح ہو سکتا ہے؟ تو اس وجہ سے یوم وصال یہ جو روزے ہوتے ہیں اکٹھے مسلسل بغیر افطار کیے، تو ان روزوں کا رکھنا جو ہے یہ بھی مکروہ تنزیہی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ
جمعے کا روزہ رکھنا، اگر کوئی بندہ صرف جمعے کو روزہ رکھتا ہے، صرف جمعے کا روزہ، چونکہ جمعہ جو ہے یہ مسلمانوں کے لیے ایک عید کی حیثیت بھی رکھتا ہے، تو اس وجہ سے صرف جمعے کا روزہ رکھنا یہ بھی مکروہ تنزیہی میں آتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی بندہ صرف ہفتے کا روزہ رکھنے کو اپنا معمول بنا لیتا ہے تو یہ بھی مکروہ تنزیہی ہے، اس سے بھی انسان کو چاہیے کہ اعتراض کرے۔ تو یہ روزے کی 8 اقسام بنتی ہیں، جو کہ کسی بھی قسم کا آپ روزہ رکھیں تو انہی 8 قسموں کے اندر آئے گا۔ انشاءاللہ تعالی اگلی جو ویڈیوز ہیں ان میں ہم روزے کے حوالے سے مزید بھی گفتگو کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔